الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتبكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، حاضرین جمعہ، نوجوانوں، بزرگوں اور عزیز بچوں، تمام قسم کی تعریفات، توصیفات، کبریائی، بڑائی، بزرگی سب اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور بعدہ لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام ہوں تمام انبیاء کرام، خصوصاً ہمارے اور آپ کے نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں سب سے پہلے اپنے نفس کو اور آپ تمام کو تقوی کی نصیحت کرتا ہوں، تقوی کی وصیت کرتا ہوں. اللہ رب العالمین ہمیں خلوت میں، جلوت میں، ہم اکیلے ہوں، محفل میں ہوں، تنہائی میں ہوں، اللہ رب العالمین ہر حال میں ہمیں تقوی کی توفیق عطا فرمائے. یہی ایک مومن کا سب سے بڑا سرمایہ ہے. برادران اسلام، ہم اس وقت جس مہینے سے گزر رہے ہیں، جس مہینے کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش کو جوڑ کر کے دیکھا جاتا ہے، آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی ولادت کو اس مہینے سے جوڑ کر کے دیکھا جا رہا ہے، اور آپ کے نام پر طرح طرح کی بدعتیں کی جاتی ہیں، طرح طرح کے خرافات اپنائے جاتے ہیں. اللہ رب العالمین ہی وہ ذات ہے جو موت و حیات کا مالک ہے. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت فرمائی تو اس مہینے میں آپ کی ولادت کس تاریخ کو ہوئی کنفرم کسی کو نہیں معلوم ہے. الگ الگ اقوال ہیں لوگوں کے،
بلکہ عید میلاد النبی منانے والے جو اس کے سب سے بڑے علمبردار ہیں ان کا خود کہنا ہے کہ 12 ربیع الاول جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن نہیں ہے، بلکہ کبھی وہ 2 ربیع الاول کو مانتے ہیں، کبھی وہ 8 ربیع الاول کو مانتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں اللہ رب العالمین اپنے نبی کو اس دنیا سے اٹھاتا ہے اسی مہینے میں، اور آپ جانتے ہیں کہ 12 ربیع الاول جو ایک زمانے تک لوگوں کے ہاں 12 وفات کے نام سے منایا جاتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن کو 12 وفات مانتے تھے لوگ 12 ربیع الاول کو، ابھی چند دنوں پہلے کی بات ہے کہ لوگ اسی دن کو 12 وفات کے نام سے منایا کرتے تھے، اور آج اسی دن کو لوگ آپ کی پیدائش کا دن منانے لگ گئے۔ ہم کون سی قوم ہیں کہ ہم اپنے نبی کے وفات کے دن کو خوشی کا دن منانے لگ جائیں، کچھ دنوں کے بعد ہم اس میں جشن منانے لگ جائیں؟ میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ ہمارے دین کو لے کر کے کوئی ہم سے نہ کھیلے، کوئی ہمیں اس طرح کی تاریخوں میں پھنسا کر کے ہمارے جشن کا وہ تماشا نہ دیکھ رہا ہو، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین کے معاملے میں بہت زیادہ حساس رہیں، اور یہ دیکھیں کہ خود کسی کی پیدائش کا دن منانے کے سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا فرامین ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نبوت کے بعد 23 سالہ زندگی میں کتنے بچوں کی ولادت ہوئی، وہ بچے جو اس جہاں کے عظیم لوگ بنے، وہ صحابہ کرام، وہ جلیل القدر ہستیاں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیدا ہوئی، لیکن آپ نے کبھی کسی بچے کی پیدائش کا دن نہیں منایا۔ بچے تو جانے دیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا ایک عظیم الشان سلسلہ ہے، ان میں اول العزم من الرسل حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہم وعلی نبینا افضل الصلاۃ والتسلیم موجود ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا فبہداہم مقتدی، کہ آپ انہی انبیاء کرام کی ہدایتوں پر، انہی انبیاء کرام کی تعلیمات پر آپ عمل کریں، آپ انہی انبیاء کرام کی تعلیمات کا ایک سلسلہ ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کو کہتے تھے کہ وہ ہمارے اخیافی بھائی ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی ایک نبی کی پیدائش کا دن منانے کے بارے میں ایک حرف ثابت نہیں ہے۔ اگر پیدائش کا دن منانا اتنا اہم ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کو زیادہ حقدار سمجھتے کہ ان کی پیدائش کا دن منایا جائے۔ میرے بھائیوں، جب ہم میلاد کی تاریخ پر نظر دوڑاتے ہیں کہ یہ میلاد، یہ تاریخ، یہ آئی کہاں سے، تو ایسا نہیں ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین وہ چیز جانتے ہی نہیں تھے۔ آپ مائک کے بارے میں کہہ سکتے ہیں کہ مائک کو صحابہ کرام نے ایجاد نہیں کیا، کیونکہ وہ ان کے زمانے میں تھا نہیں۔ ٹیلی ویژن اور دنیا کی بہت ساری چیزیں صحابہ کرام کے دور میں ایجاد نہیں ہوئی، کیونکہ وہ ان کے دور میں تھی ہی نہیں۔ اور کچھ چیزیں ایجاد ہوتی ہیں تو اس سے پہلے ان کی ضروریات ہوتی ہیں، تو بہت ساری ضروریات جو اس دور میں تھی ہی نہیں تو وہ چیزیں ایجاد ہی نہیں ہوئی۔ لیکن میلاد منانے کا تو تصور کتنا قدیم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں ہجری سن کی ابتدا کی جا رہی ہے، صحابہ کرام آ کر کے مشورہ دیتے ہیں کہ ہماری اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کس واقعے سے ہے۔ کسی کا کہنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنائے جانے سے اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کر دی جائے، کیونکہ آپ جس دن نبی بنتے ہیں اسی دن
اس دن سے پیچھے جو زمانہ ہے وہ جاہلیت کا زمانہ ہے اور اس دن سے جو زمانہ ہے وہ اسلام کا زمانہ ہے. کچھ صحابہ کرام مختلف رائے دیتے ہیں. بعض صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یوم کی پیدائش کا جو دن ہے آپ کی پیدائش کے دن سے ہم اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کرتے ہیں. یہ رائے آئی اور چلی گئی, اس پر کسی کا اتفاق نہ ہو سکا. تو صحابہ کرام پیدائش کے دن کو سمجھتے تھے. بالآخر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور دیگر جلیل القدر صحابہ کرام کی رائے اس بات پر متفق ہوئی کہ اسلامی کیلنڈر کی ابتدا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن سے نہیں, آپ کو نبی بنائے جانے کے دن سے نہیں, بلکہ ہجرت کے اس واقعے سے ہوگی جو اسلام میں ایک ٹرننگ پوائنٹ کا واقعہ ہے, جو اسلام میں ایک انسان اپنے دین کو لے کر کے جب کسی جگہ بھاگتا ہے, ایک کفر کی سرزمین سے اسلام کی سرزمین کی طرف بھاگتا ہے, تو وہ انسان کی ظاہری طور سے بھی اس کی زندگی میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے, اس کے اندر ایک معنوی طور سے بھی ایک انسان روزانہ ہجرت کرتا رہتا ہے, روزانہ وہ گناہوں سے بھاگتا ہے اور وہ نیکیوں کی طرف بڑھتا ہے. تو یہ ہجرت کا یہ واقعہ یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اسلامی کیلنڈر کی ابتدا کے لیے منتخب فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش کو ہجرت کے لیے اسلامی کیلنڈر کے لیے منتخب نہیں فرمایا. آپ جانتے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دنیا کی دو بڑی عظیم تہذیبوں کے درمیان رہتے تھے. ایک طرف رومی تہذیب ہوا کرتی تھی, ایک طرف فارس کی ایرانی تہذیب ہوا کرتی تھی. دونوں طرف بڑے بڑی شہنشاہیں کسرا اور قیصر رہا کرتے تھے, اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے بعض صحابہ کرام ان کے درباروں میں بھی جاتے تھے, ان کی تہذیبوں سے اچھی طرح واقف بھی تھے, وہ تاریخ پیدائش منانا خوب جانتے تھے. یہاں دنیا میں ایک قوم ہے جس کے یہاں تاریخ پیدائش منانے کا پورا تصور موجود ہے. وہ بھی جانتے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر جو تاریخ میلادی جو عیسوی سن چل رہا ہے وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کے نام سے چل رہا ہے. جب ہم میلاد کی تاریخ میں اور پیچھے جاتے ہیں تو ہمیں اس کی شروعات ملتی ہے فرعونیوں کے دور سے. وہ فرعون جو انا ربکم الاعلی لوگوں کو کہا کرتا تھا, ان کے ہاں جب کسی فرعون کی پیدائش ہوتی تھی تو اس کی تاریخ پیدائش منائی جاتی تھی. اگر ہم ایسے ہی لوگوں کی پیروی کرنے والے ہیں تو بتائیے ہم کہاں جا رہے ہیں. اور جب مصر پہ یونانیوں کا قبضہ ہوا تو وہاں سے انہوں نے فن تعمیرات, فلسفہ اور بہت ساری تہذیبی چیزیں وہاں سے وہ لوگ اخذ کر کے اپنے ملک لے جاتے ہیں, اور پھر یونان سے رومی تاریخ پیدائش منانا, تاریخ پیدائش یوم ولادت کے دن جشن منانا یہ رومی لوگ اخذ کرتے ہیں, اور انہی رومیوں اور یونانیوں کی تہذیب سے عیسائیوں کے یہاں تاریخ پیدائش منانا پہنچ جاتا ہے. اور یہ دنیا جو ایک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آسمان پہ اٹھائے جانے کے بعد جس طرح سے عیسائیت ضلالت و گمراہی میں پڑی, کہ سورہ فاتحہ میں جب اللہ رب العالمین کہتا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, تو ولا الضالین سے مراد یہی عیسائی ہوتے ہیں. آج ہم نے ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے نبی کی بھی ولادت منانی شروع کر دی, اور اس امت کا جو سب سے افضل ترین دور تھا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا دور, اس کے بعد کی جو تین صدیاں ہیں وہ تمام طور سے یہ جشن میلاد منانے سے پاک ہیں. یہ کس کی ایجاد ہے اسلام میں؟ 400 سالوں کے بعد مسلمانوں کی یہ ایجاد کی جاتی ہے. کس کے ذریعے سے؟ کسی بڑے عالم کے ذریعے سے, کسی بڑی امام کے, کسی بڑی محدث, کسی بڑے مفسر کے ذریعے سے نہیں میرے بھائیوں, یہ ایجاد کی جاتی ہے ان فاطمیوں کے ذریعے سے, ان عبیدیوں کے ذریعے سے جنہوں نے اسلامی خلافت پر قبضہ کر لیا تھا, اور جنہوں نے ایک من گھڑت نسب نامہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جوڑ رکھا تھا اور اپنے آپ کو فاطمی کہتے تھے, یہ ان کی ایجاد کردہ تھی. تو 400 سالوں تک جس بدعت سے امت پاک تھی یہ بدعت ایجاد کی جاتی ہے,
اور پھر اس کو لوگ دین سمجھ کر کے اس میں جشن مناتے ہیں اور نہ جانے کن کن چیزوں کا ارتکاب کرتے ہیں۔ برادران اسلام، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو سمجھیں۔ اسلام وہ دین ہے جو آپ کو عید منانے سے نہیں منع کرتا۔ آج ہم جس دن میں ہیں، یہ جمعہ کا دن، یہ ہمارے ہفتے کی عید ہے، یہ جمعہ کا دن، یہ ہمارے ہفتے کی عید ہے۔ اسی طرح سے اسلام نے مسلمانوں کے لیے دو عیدیں منتخب فرمائی ہیں۔ ان دو عیدوں کے بعد پھر اگر کوئی شخص کسی اور عید کا اضافہ کرتا ہے، میرے بھائیوں، تو اس عید کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ مدینہ میں انصار کے جو قبائل تھے، اوس و خزرج، یہ لوگ ایرانیوں کی مشابہت میں تہوار منایا کرتے ہیں۔ ایرانی جن کا قبضہ یمن پر تھا، اور یمن سے ہی انصار کے دو قبیلے اوس و خزرج پلائن کر کے، ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے، لہذا کچھ نہ کچھ اثرات ایرانیوں کے، مجوسیوں کے ان کے اندر تھے۔ وہ لوگ سال میں دو وقت تہوار منایا کرتے تھے۔ ایک تہوار مارچ میں جب دن اور رات برابر ہو جاتی ہیں، اس وقت ایک تہوار منایا کرتے تھے نوروز کا، اور ایک ستمبر میں جب دن اور رات برابر ہو جاتے ہیں، اس وقت وہ مہرجان نام سے تہوار منایا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی، آپ نے دیکھا کہ ان کے ہاں تہوار منایا جاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے لیے دو تہواروں کا اعلان فرمایا، اور فرمایا کہ قد ابدلکم اللہ بخیر منہما، اللہ رب العالمین نے ان دونوں تہواروں کے بدلے میں تمہیں ان سے زیادہ بہتر دو تہوار عطا کر دیے ہیں۔ تو ہماری تہذیب، ہمارے دین کی بنیاد ہی اس بات پر رکھی گئی ہے کہ ہم غیروں کی چیزوں کو اپنا کر کے اسے اپنے دین، غیروں کی چیزوں کو پہناوا اور ہمارا اوڑھنا، ہمارا چلنا پھرنا، ان سب چیزوں میں غیروں کی چیزوں سے ہمیں منع کیا گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، وہ چیزیں جو آج ہمارے اندر داخل ہو کر کے دین بن جائیں، وہ کہاں تک قابل قبول ہو سکتی ہیں؟ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے کہ غیروں کی وہ چیزیں جو ان کے یہاں شعار کے طور پہ اپنائی جاتی ہیں، اسلام اس سے منع کرتا ہے۔ تو ایسی صورت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی منتخب کردہ جو دو عیدیں ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، انہیں کو عید سمجھیں، اور اس طرح سے کسی بھی قسم کی بدعت و خرافات میں پڑھنے سے بچیں۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب انه هو الغفور الرحیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ برادران اسلام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی کس شخص کو نہیں ہوگی؟ آپ کی محبت کا اگر کسی کے دل میں چراغ نہ جلے تو وہ شخص مومن ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين، کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ میں اس کے سامنے اس کے ماں باپ، اس کے بھائی بہن، اس کے بچے، بلکہ تمام انسانوں اور خود اس کے نفس سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، تب تک کوئی شخص مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس امت کے سب سے افضل فرد ہیں، جن کے ایمان کی گواہی قرآن دیتا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے افضل فرد ہیں، وہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول، آپ میرے نزدیک سب سے زیادہ افضل ہیں سوائے میرے نفس کے۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا لا یا عمر، اے عمر تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے. پھر اس کے بعد کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ میرے نزدیک میرے اپنی جان، میرے اپنے مال، میرے اپنے نفس سے بھی زیادہ عزیز ہیں، میرے اپنے نفس سے بھی زیادہ محبوب ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہوا. تو میرے بھائیوں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو سمجھیں. لیکن آپ کی محبت ہو کیسے؟ ایک رات میں پورے شہر میں اپنی بائک اپنی چیزوں کو لے کر کے دندلانے پھرنا اور چراغا کرنا اور اسی طرح سے کچھ پٹاخے چھوڑنا، کیا یہ محبت کی علامت ہے؟ آپ جانتے ہیں دنیا کے لوگ مختلف قسم کا تہوار مناتے ہیں، کسی کے تہوار سے کسی کا گھر جلتا ہے، کسی کے تہوار سے کسی کے یہاں کوئی اور نقصان ہوتا ہے، کسی کے یہاں کوئی اور کھیل میں کچھ لوگ اور پریشان ہوتے ہیں. ہمارے یہاں جو تہوار ہے، جب ایک شخص عید الفطر منانے جاتا ہے تو وہ صدقۃ الفطر لوگوں کو بانٹتے ہوئے جاتا ہے، اور اس کے بعد عید الفطر کا دو گانا پڑھ کر کے اللہ کا نام لیتے ہوئے تکبیر و تحلیل بلند کرتے ہوئے عیدگاہ سے پھر اپنے گھر واپس آتا ہے. ایک تہوار تو ایسا ہوتا ہے جہاں لوگوں کے ہاں قربانیاں ہوتی ہیں اور فقراء اور مساکین میں ان کے گوشت تقسیم ہوتے ہیں اور سب کی خبر گیری کی جاتی ہے. تو ہمارے یہاں تہوار کا تو یہ تصور ہے، لیکن آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کے نام پر تہوار منائیں اور ایسی ایسی نازیبا حرکتیں کریں تو یہ کہاں تک جائز ہے میرے بھائیوں؟ اس میں ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جس پر ہمارے ایمان کی بنیاد ہے، اس محبت کو سمجھنا چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے سے ہی ہم محب رسول نہیں بن سکتے ہیں. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے سے ہی ہم محب رسول نہیں بن سکتے. دنیا میں آپ کسی سے بھی محبت کریں اور آپ کہیں کہ تمہاری بات کی مجھے کوئی پرواہ نہیں، تمہاری بات میری جوتی کی نوک پر ہے، تو آپ کہیں گے کہ یہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، یہ ہرگز یہ محبت نہیں. تو جب کسی شخص سے محبت کی جاتی ہے تو اس کی اطاعت کی جاتی ہے. اطاعت کرنا اس کی بات ماننا ہوتا ہے، اس کی فرما برداری کرنا ہوتا ہے. تو اگر آپ کسی شخص سے محبت کرتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ اس کی بات مانے. ان المحب لمن يحب يطيع، کہ جو شخص جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کی بات مانتا ہے. اس مضمون کی باتیں، اس مضمون کے کلام، اس مضمون کے اشعار دنیا کی تمام زبانوں میں موجود ہیں کہ جو بھی شخص جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات مانتا ہے. اور ہمارا حال کیا ہے کہ ہم میں سے سب سے بڑا عاشق رسول، سب سے بڑا محب رسول وہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا مخالف ہو، آپ کی سنتوں کا سب سے بڑا مخالف ہو. اس کی زندگی میں سنتیں تو جانے دیجیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرض کردہ نمازیں ان کی بھی کوئی جگہ نہیں. تو ایسی صورت میں ہمارے اس محبت کا کیا مقام ہے میرے بھائیوں؟ ضرورت اس بات کی ہے ہم سمجھیں. اور ایک قوم گزری، اس قوم نے کہا کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے، ہمیں فلاں سے بڑی محبت ہے، ہمیں ان چیزوں سے بڑی محبت ہے. اللہ نے کہا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم حقیقی معنوں میں اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو، فاتبعونی تو میرا اتباع کرو. اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ تعالی کے حکم سے کہ اے لوگوں جو تم محبت کا دم بھرتے ہو، اگر تم حقیقی معنوں میں تم اللہ سے محبت کرنے والے ہو تو میرا اتباع کر کے دکھاؤ، میری پیروی کر کے دکھاؤ، میری سنتوں پہ چل کے دکھاؤ. یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ تعالیٰ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. تو اس آیت کریمہ کو علماء کرام کہتے ہیں یہ آیت امتحان ہے کہ دنیا میں کوئی بھی شخص اگر اللہ یا اس کے رسول سے محبت کا دعویٰ بھرے تو آپ اس کے سامنے آیت کریمہ پڑھ دیجئے ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہ میرے بھائی
تم اللہ اس کے رسول سے محبت کا دم بھرتے ہو تو تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا کتنا اتباع کرتے ہو؟ آپ کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے لیے کتنی جگہ موجود ہے؟ تو اس آیت امتحان کی وجہ سے ہم میں سے ہر شخص دودھ اور پانی جیسے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو سکتا ہے، ایسے ہی ہم میں سے کون محب رسول ہے اور کون صرف جو ہے محبت کا دعویٰ بھرنے کا دم بھرنے والا ہے، یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہو سکتی ہیں۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم حقیقی معنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے بنیں، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دنیا کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہو کر کے دکھا دیں، اور دنیا کہنے پر مجبور ہو جائے کہ وہ لوگ صرف محبت رسول باجے گاجے سے کرتے ہیں، لیکن حقیقی محب رسول تو یہ لوگ ہیں، یہ لوگ ہیں جن کے ایک ایک عمل سے اوپر سے لے کر کے بال سے لے کر کے اور پیروں کے ناخون تک ان کا ایک ایک عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی گواہی دیتا ہے۔ تو ایسی صورت میں میرے بھائیوں، ہم حقیقی معنوں میں محب رسول ہوں گے، اور اگر ہم صرف ڈھول تاشے اور باجے سے محب رسول ہونے کا دعویٰ کریں گے تو یہ صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہے، وہیں ہمارے دین کی بھی بدنامی ہے، اور اسی طرح سے اسلامی تعلیمات کے سب چیزیں خلاف ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر کے ہم محب رسول ہونے کا ثبوت دیں۔ اخیر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کے دلوں میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاگزین فرما دے۔ اے اللہ رب العالمین، ہم میں سے جو لوگ دنیا کے کسی بھی خطے میں پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ تو ان کی پریشانی کو دور فرما دے۔ اے اللہ رب العالمین، مسلمانوں میں سے جو لوگ ستائے جا رہے ہیں تو ان کی غیب سے مدد فرما دے۔ اے اللہ رب العالمین، ہم میں سے جو لوگ مریض ہیں تو انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما دے۔ اے اللہ رب العالمین، ہم میں سے جو لوگ قرض دار ہیں تو ان کی قرض کی ادائیگی کا بہترین انتظام فرما دے۔ اللہ رب العالمین، ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اے اللہ تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ، تو جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھ، ایمان و اسلام پر رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ عباد الله، رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون۔ الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح۔